बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई अब्बास हमदानी। आप देख रहे हैं जाफरियात टीवी। आज का हमारा मौजू है ज़हूर पुर नूर। दोस्तों, जब हम अजीम तरीन रहनुमा के ज़हूर से मुताल्लिक़ तहकीकी मुताला करते हैं तो हम इस्लामी तसव्वुर और दीगर मज़ाहिब के पेश करदा तसव्वुर में एक अजीब मुमासलत व मुताबिकत पाते हैं। इस्लामी नुक्ता नज़र ये है कि अजीम तरीन रहनुमा का राह नामी गांव से ज़ाहिर होंगे। वो अकेले ही मक्का की तरफ चल पड़ेंगे। मक्का के मुज़फ़्फ़ात में पहुंचेंगे तो दोपहर का वक्त होगा। वो एक दरख्त के नीचे बैठ जाएंगे। इस वक्त इनके सरे अक़दस पर पीले रंग का अमामा होगा और एक असा इनके हाथ में होगा। ऐन इसी लम्हे जिब्राईल अलैहिस्सलाम इन्हें पहचान लेंगे और अल्लाह ताला के हुक्म से इनसे गुजारिश करेंगे कि वो अपना हाथ आगे बढ़ाएं कि वो इनकी बैयत व अतात व फरमाबरदारी कर सके। अजीम तरीन रहनुमा अपना हाथ आगे बढ़ाएंगे और हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इनकी बैयत व अतात करेंगे। इस वक्त एक सफ़ेद रंग का बादल इनके सर पर साया फगन होगा। गरूब आफ्ताब तक आप अहाताए काबा तक पहुंच जाएंगे। बरनबास की इंजील ये किस्सा मंदरजा झैल अल्फाज में सुनाती है। एक बहुत लंबे अरसे के बाद खुदा रहम फरमाएगा और अपने इस पैगाम देने वाले को भेजेगा जिसके सर के ऊपर एक सफ़ेद बादल ने साया किया होगा। खुदा का एक बरगजीदा इसे पहचान लेगा और इसका तारफ बाकी सारी दुनिया से कराएगा। बरनबास की इंजील बाब 72। अहदीस का एक तवील सिलसिला ये बताता है कि वो रात काबा के अंदर गुजार देंगे। रात को जब सारी सरजमीन अरब गहरी नींद से लुत्फानंदोज हो रही होगी तो 4 फरिश्ते जिब्राईल, मीकाईल, इसराफील और इज़राइल फरिश्तों की एक बड़ी फौज के साथ खुद को इनके हजूर पेश करेंगे। सारे फरिश्ते इनकी बैयत अतात करेंगे। फिर हजरत जिब्राईल नहायत अदब व एहतराम से गुजारिश करेंगे, जैसा कि आपने आगाज फरमा दिया है तो आप इस बारे में ऐलान क्यों नहीं फरमा देते। अजीम तरीन रहनुमा फरमाएंगे, बेपाया हम्द है रब्बुल आलमीन के लिए जिसने हमारे साथ किए गए वादे को पूरा फरमाया और हमें अपनी जमीन का मालिक व वारिस बनाया। तब वो खाना काबा के करीब आएंगे और इसकी छत पर चढ़कर ये आफाकी ऐलान फरमाएंगे, ऐ मेरे नाइबीन, फौरन मेरे पास पहुंचो। इस वक्त इनमें से कुछ नमाज अदा करने में मसरूफ होंगे, कुछ सो रहे होंगे और कुछ अपने दुनियावी अमूर में लगे होंगे। ये ऐलान इन मुंतखब करदा औलिया नाइबीन के कानों तक पहुंचेगा तो वो जहां और जिस हाल में भी होंगे फौरन ये कहते हुए दौड़ पड़ेंगे कि मैं आपकी खिदमत के लिए हाजिर हूँ। ये नाइबीन 313 मर्दों और 50 खवातीन पर मुश्तमिल होंगे जो इसी लम्हे हरमे काबा में पहुंच जाएंगे। रायात बताती हैं कि अल्लाह ताला अजीम तरीन रहनुमा की हुकूमत व इक़्तिदार के लिए एक ही रात में रास्ता हमवार कर देगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने इस हकीकत के बारे में एक अलहामी पेशगोई फरमाई थी कि इस वक्त 2 आदमी बिस्तर पर सोते होंगे तो एक ले लिया जाएगा, 2 औरतें चक्की पीसती होंगी तो एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी। 2 आदमी खेत में होंगे तो एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा। मत्ती की इंजील बाब 24 आयात 40-42। उन्होंने मजीद फरमाया कि मैं खुदा की बादशाही को किससे तशबीह दूं? वो खमीर की मानद है जिसे एक औरत ने लेकर 3 पैमाना आटे में मिलाया और होते होते सारे का सारा खमीर हो गया। लोका की इंजील बाब 13 आयत 21। इसका मतलब है कि हर जरूरी काम एक ही रात में कर लिया जाएगा। जहां तक अजीम तरीन रहनुमा के तारफ का तलक है तो हदीस साफ तर बताती हैं कि एक सफेद बादल इनके ऊपर साया किए हुए होगा और फरिश्ता जिब्राईल इस बादल के अंदर होगा। अजीम तरीन रहनुमा जहां कहीं तशरीफ ले जाएंगे जिब्राईल इस बादल में से ऐलान करेंगे, यह है मेहदी अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला के खलीफा, इनकी पैरवी करो।
ظہور پاک کے آغاز میں 3 بلند اعلانات کیے جائیں گے۔ پہلا آپ کے جانثار اصحاب کو اکٹھا کرنے کے لیے ہوگا، دوسرا آپ کے موانین و ناظرین کو اکٹھا کرنے کے لیے ہوگا جن کی تعداد 10,000 ہوگی، تیسرا اعلان حضرت جبرائیل علیہ السلام کریں گے اور دنیا کی ساری قوموں کی عوام کو خدائی انقلاب میں شامل ہونے کی دعوت عام دیں گے۔ احادیث بتاتی ہیں کہ یہ اعلان دنیا کے ہر گوشے اور کونے میں سنا جائے گا۔ یہ اعلان ایسا اثر ڈالے گا کہ جو شخص بیٹھا ہوگا وہ کھڑا ہو جائے گا، جو کھڑا ہوگا وہ بیٹھ جائے گا اور سونے والا بیدار ہو جائے گا۔ ہر کوئی ششدر و حیران اور پریشان ہو جائے گا۔ ہر کوئی اس اعلان کو ایسے سمجھے گا جیسے یہ اس کی اپنی مادری زبان میں کیا گیا ہو۔ احادیث تاکید کرتی ہیں کہ جب تم یہ آواز سنو تو فوراً کہو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور فوراً مکہ کی سمت چلنا شروع کر دو۔ تمہیں وہاں پہنچنے کی کوشش کرنا چاہیے، چاہے تم کو برف زاروں پر سے کونیوں کے بل گھسٹ کر ہی کیوں نہ جانا پڑے، کیونکہ یہ آخری اعلان اس وقت کیا جائے گا جب خانہ کعبہ میں ایک عام بیعت اطاعت لی جائے گی۔ پھر کسی کو پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا چاہیے، جیسا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تاکید کی تھی۔ لیکن جس دن لوط صدوم سے نکلا، آگ اور گندک نے آسمان سے برس کر سب کو ہلاک کیا، ابن آدم کے ظاہر ہونے کے دن بھی ایسا ہی ہوگا۔ اس دن جو کوٹھے پر ہو، اس کا اسباب گھر میں ہو، وہ اسے لینے کو نہ اترے، اور اسی طرح جو کھیت میں وہ پیچھے کو نہ لوٹے۔ لوط کی بیوی کو یاد رکھو، جو اپنی جان بچانے کی کوشش کرے گا وہ اسے کھوئے گا، اور جو کوئی اسے کھوئے گا وہ اس کو زندہ رکھے گا۔ لوکا کی انجیل باب 17 آیات 29-33۔ جب ہم احادیث کا گہرائی سے مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جو لوگ عظیم ترین رہنما کے حضور پہنچیں گے وہ مختلف اقسام و درجات کے ہوں۔ نمبر 1، وہ جو پہلی ہی رات پہنچ جائیں گے، یعنی 313 مرد اور 50 عورتیں۔ نمبر 2، وہ 10,000 جو اگلے دن پہنچیں گے۔ نمبر 3، وہ جن کو اپنے تکیوں کے نیچے سے عظیم ترین رہنما کا خط پڑا ملے گا۔ اسے پڑھنے کے بعد وہ فوراً چل پڑیں گے اور چند روز میں وہاں پہنچ جائیں گے۔ نمبر 4، وہ جن کو فرشتوں کے ذریعے سے اٹھا کر مکہ پہنچا دیا جائے گا، وہ اس امر سے تب آگاہ ہوں گے کہ جب وہاں پہنچا دیے جائیں گے۔ نمبر 5، وہ جو اتفاقی طور پر کسی خاص جگہ پر اکٹھے ہو جائیں گے، جیسے کہ یہ کہا گیا ہے کہ بہت سے ناظرین اتفاقی طور پر اتالکان میں جمع ہوں گے، اور اس آخری اعلان کو سننے کے بعد وہ دوڑنا شروع کر دیں گے اور منزل مقصود پر پہنچ جائیں گے۔ نمبر 6، وہ جو اسلام کے علاوہ دیگر مذاہب سے تعلق رکھتے ہوں گے اور عظیم ترین رہنما کے بارے میں پہلے سے ہی علم رکھتے ہوں گے، جب اعلان سنیں گے تو وہ وہاں پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ وہ جو کسی بھی الہامی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں گے، ان کو بھی فرشتوں کے ذریعے وہاں منتقل کر دیا جائے گا۔ انبیاء نے یہ صاف بتایا ہے کہ ہر قسمی بندوں، اچھے اور برے کو وہاں جمع کیا جائے گا، بروں کی چھانٹی کی جائے گی اور سزا دی جائے گی۔ اس بات کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک تمثیل میں بیان کیا ہے۔ آسمان کی بادشاہی اس بڑے جال کی مانند ہے جو دریا میں ڈالا گیا، اور اس نے ہر قسم کی مچھلیاں سمیٹ لیں، اور جب بھر گیا تو اسے کنارے پر کھینچ لائے، بیٹھ کر اچھی تو برتنوں میں جمع کر لیں، اور خراب تھیں پھینک دیں۔ دنیا کے آخر میں ایسا ہی ہوگا، فرشتے نکلیں گے اور شریروں کو راست بازو سے جدا کریں گے اور ان کو آگ کی بھٹی میں ڈال دیں گے، وہاں رونا اور دانت پیسنا ہوگا۔ متی کی انجیل باب 13 آیات 47-50۔ دوستو، آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری دامز اللہ تعالیٰ کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب موعود الرسل یعنی دنیا کا آخری مسئلہ اعظم سے پیش کیا۔ آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، اللہ جل یا ولی المسلمین، اللہ جل یا ولی العالمین، اللہ جل یا سارت الحسین اجل اللہ تعالی فرجک وصلوات اللہ علیکہ یا ربا محمد وآل محمد صلی اللہ محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔